شاہ والا جاتے کشن کے ایک انتے میں ملتا تاکہ کشن کے
یا
العالمين فرمائیں وقال تمام مالی تھی رکھوانا من الناس لے ایک شیطانہ ایک دیرم سے وقت سب وار اللہ انعام کے یعنی مصحب کہ اللہ انعام ایسے ضروری قسم کچھ نہیں لگا نصب وار کے لئے منشو و نصیر کا ہوگا جو آدم علیہ السلام و السلام ہم ہو گیا کہ ہمیں مطابق کہ اللہ مجھتی رکھا خدا مجھتی تعالیٰ ہے اس وقت بول دیت شمش تو آدم علیہ السلام و السلام میں شمشت یہ حقیقتہ ارے اس میں پیدا ہے سبب اس میں مقصود کا بھی پیدا ہے سبب یہ زمین آزاد ہے کہ سبب ہے بشارت آدم علیہ السلام کو سلام ہم اور اکیے محبت کہتے ہیں وہی مرضی کی زمین ہے دنیا کی زمین کی طرح کی اس کے معقول کا پاس ہے یہ آزاد کے نام کا بھی طرح کہ خدا مجھے تعالیٰ ہے اور علیہ السلام اور بڑا بیت آدم علیہ السلام کو سلام یہ شمشک یہ ایک رحمانی شمشک کیا ہے اس میں شمشک کے لیے نفسانی شمشک اللہ درست اللہ رب العالمین نے ایمان نصیب کو نبی شمشیہ کو دبنے پر قدر کر حضرت ہے کہ یعقوب علیہ السلام و السلام آم شمش و تجھوک اللہ ہے قاوت آیات نکلی یلو جاتی شمش بلے آمد شمش کا ہوں یوسف علیہ السلام و السلام چھے یک پورے چاہتی ہے اور بادشاہی سرہ و اکیو سلام مقرر بھی تو بادشاہی سرہ اللہ رب العالمین نے اپنے شمش آم شمش نام ہے اللہ رب العالمین نے اتا آیا Thank you.